कराची से निकले और हर एक 15 मिनट बाद 20 मिनट के बाद हमें लोगों का एक हजूम मिला जो हम पे खून फेंक रहे थे, जो हमें अजरक पहना रहे थे और जो हमें हार पहना रहे थे और हमसे प्यार कर रहे थे। उन सब के दिल की जो हमने आवाज़ सुनी वो एक ही आवाज़ थी कि ये जो 6 कैनाल्स हैं उनको किसी सूरत में भी मंजूर नहीं है। ये 6 कैनाल्स की नामंजूरी का जो बेसिक रीज़न है आप सबकी दरियाए सिंध से मोहब्बत, तहजीब, सकाफत और उसके बाद आपका माश और आपका समाज दोनों तीनों चारों चीजें उससे जुड़ी हुई है। हमने जब गवर्नमेंट को लेटर लिखा था कि आप ये जो 6 कैनाल्स हैं इसको बंद कर दें, हमने ये बात ये सोच कर कही थी और ये बात कही भी थी उनसे कि अगर आप चाहते हैं अगर आप ये चाहते हैं कि लोग सिंध का वो बच्चा और वो शख्स, हर वो शख्स जो सिंध धरती से प्यार करता है वो इस 6 कैनाल्स को कभी भी पसंद नहीं करेगा। और अगर आप ये चाहते हैं कि ये जो रियासत है इससे ये लोग मोहब्बत करें तो आपको जो सबसे पहला कदम उठाना पड़ेगा वो ये 6 कैनाल्स को वापस लेना पड़ेगा। अगर आप ये 6 कैनाल्स वापस नहीं लेंगे सिंध के जो लोग हैं इनके दिल में रियासत के लिए नफरत बढ़ जाएगी और ये नफरत कम नहीं होगी। और आप ये चाहते हैं कि वफा बरकरार रहे तो आपको सिंध के लोगों की आवाज सुननी पड़ेगी। जब हमने डिफरेंट कॉल्स की और डिफरेंट जो है हमने दिए, मार्च किया हमने, उसके बावजूद भी जब किसी किस्म का गवर्नमेंट पे असर नहीं हुआ तो फाइनली हमने ये अनाउंस किया कि हम जो है बबरलू पे जाकर धरना देंगे और वहाँ पर जाकर हम धरना देंगे और नेशनल हाईवे जो है वो ब्लॉक कर देंगे। और ये नेशनल हाईवे तब तक ब्लॉक रहेगा जब तक ये 6 कैनाल्स का नोटिफिकेशन वापस नहीं ले लिया जाता। इस धरने में या ये नोटिफिकेशन वापस जाएगा या हम मर के यहाँ से वापस जाएंगे, हम पीछे नहीं हटेंगे। ये हर हाल में ये जो कैनाल्स हैं इनको हम वापस लेंगे, हर हाल में ये नोटिफिकेशन वापस लेना पड़ेगा। हमारा गवर्नमेंट से एक बार फिर मुतालबा है कि अगर आप चाहते हैं कि ये जो तकलीफ है जो आम लोगों को हो रही है और आम लोगों की तकलीफ से ज्यादा ये तकलीफ हर एक उस शख्स को हो रही है जो सिंध से मोहब्बत करता है, जो सिंध के लिए दर्द रखता है कि ये जो 6 कैनाल्स हैं इनकी वजह से दरिया छिप जाएगा, दरिया खुश्क हो जाएगा और उनका जो समाज है, उनकी जो सकाफत है सब छीन ली जाएगी। हर वो शख्स जो है वो आपसे डिमांड करता है कि आप ये 6 कैनाल्स को फौरी तौर पे वापस लें। जहाँ तक वफाक के कुछ वज़रा का ताल्लुक है वो जो एसी रूम में बैठे हुए हैं और धमकियाँ देते हैं, मैं उनसे एक बात कहूँगा कि आपकी इतनी औकात नहीं है कि आप हमें धमकी दे सके, क्योंकि जब भूत वालों ने अपना भूत
آپ سے پالش کرنے کے لیے چھین لیا تھا اور آپ کے اوپر چرس کا کیس رکھا تھا تو آپ رو رہے تھے, آپ کی آنکھوں سے آنسو بند نہیں ہو رہے تھے. اگر آپ اتنے بڑے بدماش ہوتے تو اس وقت کچھ کر کے دکھاتے تو ہم سب مانتے کہ آپ میں کوئی دم ہے. جس کے دم پہ آپ کرنا چاہ رہے ہیں, بھوک والوں کے دم پہ, تو آپ خود اپنا منہ بند رکھیں, ان سے بولیں کہ انہوں نے جو کہنا ہے وہ بولیں, وہ کر سکتے ہوں گے. آپ کی اوقات نہیں ہے, اس لیے کسی کا اسٹرانگ مین بننے کی آپ کو ضرورت نہیں ہے, کسی کا ڈکٹیشن آپ کو پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. میں اسٹیبلشمنٹ سے بھی یہ کہوں گا کہ آپ برائے مہربانی پاکستان کے بڑے مفاد میں, پاکستان کی سالمیت کے لیے, پاکستان کے لیے آپ کو یہ 6 کینالز بند کرنی پڑیں گی. آپ کرنے کیا جا رہے ہیں؟ آپ ایک ریگستان کو آباد کرنے کی کوشش کر رہے ہیں جس کا تجربہ انڈیا میں فیل ہو چکا ہے, اور ایک آباد جگہ کو, ایک ہری بھری جگہ کو, ایک گلشن کو آپ تباہ کر کے ریگستان بنانے کی کوشش کرنے جا رہے ہیں. ہم آپ کو یہ کبھی نہیں کرنے دیں گے. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان, سندھ جو ہے یہ پاکستان کا حصہ ہے, تو آپ کو چولستان سے پہلے سندھ کے یہ میدان نظر آنے چاہیے کہ یہ میدان پہلے شاداب ہو, اس کے بعد اگر کچھ ہو تو ہو. اور آپ کو یہ چیز, یہ اپنا اسٹیپ جو سے یہ واپس لینا پڑے گا. یہ کروڑوں لوگوں کی زندگی کا سوال ہے, کروڑوں لوگوں کے مستقبل کا سوال ہے. یہ آپ کا نہیں, آپ کی آنے والی نسلوں کا سوال ہے. یاد رکھنا, اگر پانی نہیں ہوگا تو آپ کی نسلیں کیا کریں گی آنے والی؟ یہ بنجر, یہ ریگستانوں پہ کیا کریں گے وہ لوگ؟ آپ سب کو کھڑا ہونا پڑے گا. جس طریقے سے آپ نے یہاں شراکت کی ہے, کل میں چاہتا ہوں کہ اس سے بڑی تعداد آپ کی سامنے آئے. دیکھیں, جب تک ہم سب مل کر ایک پلیٹ فورم پہ نہیں کھڑے ہو جائیں گے تب تک یہ مسئلہ حل نہیں ہوگا. ہمیں حکلا کو کسی قسم کے کریڈٹ کی ضرورت نہیں ہے. ہم اس بات میں انٹرسٹڈ نہیں ہیں کہ یہ کریڈٹ کون لے گا. جو بھی کریڈٹ لینا چاہتا ہے وہ کریڈٹ لے. ہماری انٹرسٹ صرف ایک بات میں ہے, اور وہ یہ نوٹیفیکیشن بالفور واپس لیا جائے. میں سکھر بار ایسوسی ایشن کا, خیرپور کا, سب دوستوں کا بہت مشکور ہوں, دیگر بارز کا, کہ انہوں نے آج جس طریقے سے یہ کیمپ لگایا ہے اور جس طریقے سے وہ نظام کو لے کے چل رہے ہیں, میں کہتا ہوں کہ وہ قابل تعریف ہے. اور انشاءاللہ تعالیٰ اگر ہم اسی طرح منظم رہے, یہ ہمارا دھرنا پیسفل رہا, تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ 6 کینالز ہم ہر صورت میں واپس کرا کے یہاں سے جائیں گے. اللہ تعالیٰ نے چاہا, انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کامیابی دے گا. تھینک یو سو مچ. نصر من اللہ فتح قریب. ابھی شائستہ دوستوں کے اجر کو سے محترم احمد بڑائک صاحب جن کے پیش کر دیوں. آؤں کراچی میں جنرل سیکریٹری محترم روان پیلے صاحب جن کے گزارش کر